अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। जमहूरी निज़ाम, बरसर इक़्तिदार ख़ानदान, फ्री एंड फेयर ट्रायल और इदारे यानी कि इंस्टीट्यूशंस, सियासत के ख़मीर में ये ऐड होने वाला नया तजर्बा है। साबिक़ वज़ीर आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ हाजिर हों, इब्न शरीफ इश्तिहारी, ये सदाएँ एहतसाब अदालतों में पहली बार लगी हैं। दर्जनों गाड़ियों के प्रोटोकॉल में हाज़िरियाँ, वज़रा के हिफाजती हिसार में दुख्तरे अव्वल की पेशी और गिरफ्तारियाँ, ज़मानतें और फ़र्द जुर्म किसी सेंसेशनल या सनसनीखेज़ फिल्म से कम नहीं। यहाँ भारी भरकम तज़ादात इस सनसनीखेज़ फिल्म के प्लॉट का बुनियादी हिस्सा हैं। आज सुबह साबिक़ वज़ीर आज़म के दामाद और दुख्तर एहतसाब अदालत में पेशी के लिए मुल्क पहुंचे और गो के ये पेशी अदालतों से खुद को सुरखरू करने के लिए थी, मगर 2 दर्जन गाड़ियों के प्रोटोकॉल में मरियम नवाज साहिबा की पेशी और दामाद साहब की गिरफ्तारी अपने तय एक खुद ही जवाब है। बहरहाल कारकुन आज नैब की गाड़ी के सामने जब लेटे तो कुछ यूं महसूस हुआ कि जैसे शरीफ खानदान को अदालत नहीं टैंक्स ले जा रहे हों। इंसाफ के एहतराम का ये खुला तजाद भी खूब था, मगर खूब तर तो मरियम बीबी की चंद मिनट पेशी के आला अदालत के एहतराम में पढ़े जाने वाले कसीदे थे। एक दफ़ा मुलाहिजा कीजिए। पहले से तयशुदा के ऊपर मियाँ साहब को नाअहल किया गया, उस पर मुकदमे चलाए गए। मैं ये सिर्फ ये जानती हूँ कि पैनामा पे चलने वाला मुकदमा जब इकामा जैसी चीज़ पे ख़त्म होगा तो सवाल तो उठेंगे और जज हजरात को इसका जवाब देना भी पड़ेगा। जब कानून की कुर्सी पे बैठने वाले जब फरीक बन जाएं तो वहाँ दलाइल और सबूत की कोई हैसियत नहीं। अवाम को जवाब दे वो लोग भी हैं जिन्होंने आइन और कानून का, जिन्होंने इंसाफ का तमाशा बना के रख दिया इस मुल्क के अंदर। गो के आज वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी ने नून लीगी रहनुमाओं का जो इजलास तलब किया, आज उसमें डायरेक्ट और वाज़ेह अहकामात जारी किए कि कोई भी कारकुन, कोई भी स्टॉलवर्ड जो है अब इदारों के ख़िलाफ़ बयानबाजी से गुरेज करे और इसको मज़ीद और तूल ना दी जाए। लेकिन क्या ये मरियम बीबी पे भी ये असूल लागू होता है कि नहीं, वन जस्ट वंडर्स। बहरहाल हुकूमत के एक वज़ीर पर फ़र्द जुर्म आयद हो चुकी, इब्न शरीफ इश्तिहारी ठहर चुके आज और दामाद गिरफ्तार हो चुके, फिर भी मामला साजिश और एहतसाब के दरमियान ही लटका हुआ है। सुप्रीम कोर्ट अगर चाहती तो फौजदारी और परजरी के जुर्म में शरीफ खानदान के समरी ट्रायल का हुक्म भी दे सकती थी और जिसमें 3 माह से लेकर 1 साल तक की जेल होती है, मगर सादा ट्रायल का हुक्म दिया गया और नैब गो के जमानतें देने की मजाज ही नहीं है, मगर जमानतें भी दी जा रही हैं। आला अदालत से नैब तक एहतसाब की शुरुआत भी हुई और हौला हाथ भी रखा गया, मगर फिर भी अनफॉर्चुनेटली दुहाई ये है कि जुल्म हो रहा है। एक छोटा सा वक्फा लेंगे, वक्फे के बाद हमें हमारा साथ देंगे आरिफ अलवी साहब, PTI के सीनियर रहनुमा हैं, मेंबर कौमी असम्बली। हमारे साथ प्रेसिडेंट हाई कोर्ट बार एसोसिएशन आरिफ चौधरी साहब मौजूद हैं और तर्जुमान PMLN मलिक अहमद खान साहब हमारा साथ देंगे। स्टे विद अस ऑन न्यूज़ आई, वी आर गोइंग टू बी राइट बैक। वापस आने का शुक्रिया, वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़। एक दफ़ा फिर तारुफ करवाए देती हूँ, हमारे साथ प्रेसिडेंट हाई कोर्ट बार एसोसिएशन आरिफ चौधरी साहब मौजूद हैं, तर्जुमान पंजाब हुकूमत मलिक अहमद खान साहब हमारा साथ दे रहे हैं, लास्ट बट नेवर द लीस्ट आरिफ अलवी साहब मेंबर कौमी असम्बली तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखते हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। चौधरी साहब आपसे आगाज़ करूँगी, फरमाएगा सर कि मरियम बीबी आज पेश हुई, कैप्टन सफदर भी पेश हुए, ज़मानत भी मिल गई, आपके लिए सबसे ज़्यादा स्ट्राइकिंग क्या था आज की पूरी प्रोसीडिंग के अंदर? मेरे लिए सबसे बड़ी बात ये थी कि मुझे यूँ लगता है कि जो काम मुस्लिम लीग नून करना चाहती थी काफ़ी हद तक वो कामयाब हो चुकी है। यानी अदालत को इंटिमिडेट करना, अदालत को प्रेशराइज़ करना और उन्हें तासुर देना कि देखें आप जो कुछ कर रहे हैं वो ऐसा अगर करेंगे तो ये हो सकता है। आज पहली दफ़ा मैंने ये महसूस किया। पहली बात तो ये थी कि ये नैब में कोई ज़मानत का कॉन्सेप्ट नहीं है। बेसिकली जब नॉन बेलेबल वारंट जारी हो गए तो उसके बाद उनको अरेस्ट ही किया जाना था और बेल जो है वो यहाँ 497 CRPC एप्लीकेबल नहीं है जो बेल के लिए होती है, 497(1) CRPC। नैब के मुल्ज़म की बेल के लिए हाई कोर्ट में जाना पड़ता है अंडर आर्टिकल 199 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान। तो यहाँ उन्होंने ये किया कि जिस तरह यानी बेल जो है
ایک ایسے اوفینس یعنی جس کے نان بیلیبل وارنٹ جاری ہو چکے تھے، نیب کا جج جو ہے وہ فنکٹس آفیشو تھا اس کے بعد، کیونکہ وہ آلریڈی نیب میں بیل نہیں وہ کرا چکے، یعنی بیل کے ساتھ پیش نہیں ہو رہے تھے، پہلی دفعہ ان کی پیشی تھی نیب۔ اچھا، اور یہ کیوں ہوتا ہے کسی کو نان بیلیبل وارنٹ جو ہے؟ In fact, it's a punitive action against an accused who has avoided the process of the court. اچھا، کورٹ کا پروسیس اس میں مہر یہ تھا کہ کورٹ نے نوٹس جاری کیے، کورٹ نے بیلیبل وارنٹ جاری کیے، وہ نہیں آئے، اس کے بعد یہ پیونیٹیو ایکشن ہے کہ اب آپ نے جو آنا ہے گرفتار ہونا ہے، تو اس کے لیے یہ اور اس کے بعد گرفتار رہنا ہے جب تک آپ ہائی کورٹ سے، جب تک آپ ثابت نہیں کر سکتے کہ یہ جو اناوائڈیبل سرکمسٹانسز میں آپ نے کورٹ کو سیٹسفائی کرنا، ہائی کورٹ کو، وہ نیب کورٹ کو نہیں، ہائی کورٹ کو سیٹسفائی کرنا ہے کہ میں نے جو اوائڈ کیا اس کی وجہ میری جو ڈیلیبریٹ نہیں تھی۔ سو آپ کہہ رہے ہیں کہ ایسی ضمانتیں دے دیں جس میں جو ان کا دائرہ اختیار بھی اچھا نہیں ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اب یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ جی ان کی عدم موجودگی میں وہ کر دیا جائے گا ان کو فرد جرم۔ فرد جرم جو ہے کبھی بھی یعنی انڈائٹمنٹ کہیں بھی ملزم کی عدم حاضری میں نہیں ہوتی، یعنی ایبسنشیا نہیں ہوتی، فرد جرم لگتی ہے تو ملزم کا حاضر ہونا ضروری ہے، یا پھر یہ ہے کہ ملزم بالکل آپ یعنی اس کی جس طرح کارروائی حسن حسین کے خلاف کر دی گئی ہے کہ حسن حسین جو ہے وہ نہیں آئیں گے، تو ان کے خلاف انہوں نے دائمی وارنٹ نان بیلیبل جاری کر دیا ہے۔ تو ایک بات یہ نظر آئی۔ دوسری بات مجھے جو کھٹکتی ہے وہ یہ ہے کہ مریم نواز شریف مسلسل وہی منترا پہلے دن سے ڈائریکٹ سیدھا عدالتوں کے خلاف، عدالتوں کی اس سے زیادہ بے عزتی کیا ہو سکتی ہے کہ انہیں یہ کہا جائے کہ یہ خود ہی فریق ہیں اور خود ہی مدعی ہے اور خود ہی سارا یعنی گواہ ہے، منصف ہے، اور ایسے کیس میں باقاعدہ یعنی ان کے والد صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ مجھے نکالتے ہیں، آپ مجھے لے آتے ہو۔ بھئی آپ یہ سمجھ رہے ہیں اور لوگوں کو یہ تاثر دے رہے ہیں کہ آپ لوگوں کے مرہون منت ہیں، عوام ووٹ کے ذریعے لاتے ہیں، اور عدلیہ جو ہے وہ کوئی عوام دشمن ہے کہ عوام کی مرضی سے لائے ہوئے پرائم منسٹر کو واپس بھیج رہی ہے۔ اور آج تک آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو سمجھ نہیں آ رہی کہ آپ کو کس جرم کی سزا دی جا رہی ہے۔ آپ کا جرم بھی آپ کو پتہ ہے، عدالت کو بھی آپ کے جرم کا پتہ، اور پھر ہم عدالت سے بھی یہ سوال کرتے ہیں اگر اس طرح میں دھجیاں بکھرتی رہیں عدالت کے ڈیو پروسیس کی، اور عدالت کے احترام کو اس طرح بالائے طاق رکھا گیا، اور اس طرح لوگوں کو، اور اس لیول پہ پرائم منسٹر سابق جو ہے، اب تو وہ پرائم منسٹر سے بھی بڑے ہو گئے، یعنی پرائم منسٹر تو ان کے لیے وہ خود کہتے ہیں کہ جی میں تو کچھ بھی نہیں ہوں، پرائم منسٹر ہوا ہے۔ اگر اس سطح کے لوگ عدالت کا احترام نہیں کریں گے، آپ دیکھیں گے کس چیز کو آواز دی جائے۔ مجھے ملک صاحب یہ بتائیے گا کہ آج جو شاہد خاقان عباسی صاحب نے احکامات جاری کیے ہیں کہ کوئی بھی نون لیگ کا کارکن یا رہنما، ورکر یا سٹالورٹ جو ہے آج کے بعد اداروں کے خلاف بیان بازی نہیں کرے گا اور گریز کرے گا، کیا یہ اصول جو ہے مریم بی بی پہ بھی لاگو ہوتا ہے؟ کیا آج ہم یہ سمجھ لیں کہ اینٹی جوڈیشری یا اینٹی اسٹیبلشمنٹ ان کے آخری کلمات تھے جو آج انہوں نے دہرائے ایک بار؟ شکریہ مہر۔ دیکھیں یہ سٹیٹمنٹ ابھی کوئی شاہد خاقان عباسی صاحب کی ایز پرائم منسٹر، ان کی یہ سٹیٹمنٹ، ان سے پہلے سی ایم پنجاب شہباز شریف صاحب بھی یہ سٹیٹمنٹ دے چکے ہیں، اور اس میں انہوں نے بڑا کلیئرلی اپنے پارٹی ورکرز کو، اپنے ممبرز آف دا اسمبلی کو، جتنے بھی ان کے ساتھ کا پارلیمنٹری پارٹی ہے، ان سب کو انہوں نے بڑا کلیئرلی یہ کہا کہ آپ اداروں کے خلاف کسی قسم کی ایسی کوئی سلینڈرس گفتگو نہیں کریں گے۔ تو یہ بیسکلی پارٹی کی جو پالیسی اور لائن ہے، لیکن میں سمجھ رہا ہوں کچھ چیزیں مکس اپ ہو جاتی ہیں۔ جیسے عارف چودھری صاحب ہمارے لیے بڑے قابل احترام ہیں، بار کے ایک بڑے سینئر پوزیشن میں ان کو بڑی ایک حیثیت حاصل ہے، لیکن سم ٹائمز کچھ چیزیں بیچ میں امیلگمیٹ ہو جاتی ہیں۔ جیسے آج کا جو ان کی پریکیورمنٹ کا پروسیس تھا، اس پہ تو آئیں گے۔ میرا پہلا سوال اور پھر آپ کنٹینیو کیجئے، کیا مریم بی بی پارٹی پالیسی سے مبرہ ہیں؟ نہیں، دیکھیں ابھی جو مریم بی بی کہہ رہی ہیں اس میں سے، کیونکہ اوبیسلی ان کے اندر ابھی ان کی سٹیٹمنٹ سے آپ کو یہ لگا کہ وہ کچھ ایسا کہہ رہی ہیں کہ جس کی وجہ سے کوئی اداروں کے اوپر کوئی ان کی کوئی توہین عدالت کی جا رہی ہے، تو پروبلی شاید مجھے لگا، شاید چودھری صاحب کو بھی آپ کے ساتھ لگا، آپ کو نہیں لگا؟ نہیں، دیکھیں کیونکہ ہمارا تو ایک
ग्रीवियंस है और वो ग्रीवियंस हमारा बड़ा वेल फॉर्म। मगर सर आप तो कॉन्स्टिट्यूशनलिस्ट अपने आप को करार देते हैं, लॉयर हैं, वो तो हाजिर जज साहिबान, सिटिंग जज साहिबान, सीनियर मोस्ट जिनमें से अब चीफ जस्टिस भी बनेंगे, उनको पार्टिजन होने का डायरेक्ट एलिगेशन लगा रही है उन पे कानून, आइन और इंसाफ की धज्जियां उड़ाने और तमाशा बनाने का एलिगेशन लगा रही है। देखिए मैं तो ये कहता हूँ कि अगर मैं किसी अदालत के हुक्म में गलत सजाए कोई कैपिटल पनिशमेंट भी मुझे मिल जाए तो फिर भी अदालत तो अदालत है, उसने हुक्म दे दिया है। अब अगर उसकी अदालत के फैसले के नतीजे में कोई मुझे बड़ी इंजरी मुझे इफेक्ट हो गई है तो स्टिल कोर्ट इज़ द कोर्ट, और कोर्ट ने कह दिया। तो हम तो फ्रॉम डे वन ये कह रहे हैं कि तो आप फैसले की धज्जियां उड़ा ले, फैसला पब्लिक प्रॉपर्टी है, उसको कमजोर तरीन और जो कहना है कह लीजिए, बट जज साहिबान को डायरेक्टली उनसे मुखातिब होकर या उनके ऊपर ये इल्जामात लगाना जायज़ है, एक्सेप्टेबल है? देखिए मैं इसकी थोड़ी सी वजाहत कर दूं कि कोशिश की जाती है कि एहतियात बरती जाए, और अगर कहीं पर एहतियात का दामन छुटता है तो शायद कुछ पेक्यूलियर सर्कमस्टेंसेस ऐसे हैं कि जिस पे मैं लग रहा है कि देयर वाज नो केस एंड द केस इज़ देयर। तो अब ये केस जो है बुनियादी तौर पे अगर ये नैब कोर्ट्स में वो क्लोज्ड एंड पास्ट ट्रांजैक्शंस इस अंदाज में जानी थी जिनके ऊपर कई कोर्ट्स के फैसलों को फाइनलिटी भी सर इसके ऊपर भी गुफ्तगू शुनीद करेंगे कि नो केस और केस इज देयर का तासुर जो आपकी लीडरशिप कह रही है। मेरा तो सिंपल सवाल है, क्या चीफ मिनिस्टर शहबाज शरीफ जो चचा जान हैं और वज़ीर आज़म अब्बासी साहब, उनके अहकामात और पार्टी पॉलिसी जो उन्होंने वाज़े की है तमाम पार्टी वर्कर्स के लिए, क्या वो मरियम नवाज शरीफ साहिबा पे लागू होती है? देखिए क्योंकि दोनों साहिबान बड़ी सीनियर पोजीशन में हैं। शहबाज शरीफ साहब तो पार्टी के सबसे पुराने चीफ मिनिस्टर पंजाब भी हैं और पार्टी के सबसे बानी मेंबरान के अंदर हैं। शाहिद खाकान साहब की भी एक इतनी ही लंबी उनकी स्टैंडिंग है पार्टी के साथ, और दोनों एक प्राइम मिनिस्टर हैं, एक चीफ मिनिस्टर हैं। दे आर मेकिंग अ स्टेटमेंट फ्रॉम ऑफिशियल पोजीशन कि पार्टी के लोग जो हैं वो अदारों के साथ कोई को एग्जिस्टेंस की बात करें और कुछ ऐसी बकाए बहमी की बात होनी चाहिए, और अगर कहीं पर कुछ वायलेट हो रहा है तो दैट वुड बी उसको देखा जाएगा जी। अच्छा एक छोटा सा वक्फा ले लूँ जी। वक़ाद क्या हसन हुसैन के जो साहबजादे साबिक वज़ीर आज़म के उनके केसेस जो अलहदा किए गए हैं, क्या ये बेहतर फ़ैसला है? ये फ़ैसला क्यों किया गया है अकाउंटेबिलिटी कोर्ट की जानिब से? आने वाले दिनों के अंदर हमने ये भी देखा है कि अब जो है नैब का नया चेयरमैन तो नोटिफाई हो चुके हैं, मगर क्या ये बेहतरीन चॉइस है पाकिस्तान के मुफाद में? उसके ऊपर भी आपको कुछ डिटेल्स देंगे आफ्टर वेरी शॉर्ट ब्रेक। स्टे विद अस, न्यूज़ आए। वापस आने का शुक्रिया, वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़। मलिक साहब बताइएगा कि जिस प्रेशर की बात कर रहे हैं चौधरी साहब, सर ये आपने पहले भी रेंजर्स के हवाले से भी कुछ कंट्रोवर्सी देख ली है, गैर मुतलका लोगों का इंक्लूडिंग वुज़रा का अदालतों के अंदर आना, जब लिस्ट पे भी नाम ना हो। उसके बाद आज हमने पिछले 24 घंटे में भी देखा है 300-400 बंदा पहुंच गया एयरपोर्ट के ऊपर, फिर आगे नैब की गाड़ियों के आगे लेट जाना। ये क्यों नहीं आपके लीडरशिप अहकामात देती कि ऐसा ना किया जाए? क्योंकि फिर ये तासुर ऐसे मिलता है जैसे कि आपको अदालत नहीं लेके जाया जा रहा, आपको कोई फौजी ट्रक लेके जा रहे हैं कहीं और। अच्छा देखिए मेयर, ये तो एक बड़ा फितरी मामला है। इसमें तो आप क्योंकि ये पॉलिटिकल पार्टी है, अब इस पॉलिटिकल पार्टी के अंदर मुख्तलिफुल ख्याल लोग हैं। चले मैंने माना कि मैं एक प्रैग्मेटिक अप्रोच का आदमी हूँ, मैं कहता हूँ कि कुछ चीज़ें कुछ सिस्टम के साथ चलें, लेकिन यहाँ हॉक्स भी हैं और इनकी एक बहुत बड़ी तादाद भी है और वो बड़े कन्विंस्ड हैं वो जो कह रहे हैं उसके ऊपर। तो आप एक पार्टी के अंदर से उनको जब आप उनकी लीडरशिप को लेकर एक ऐसे केस में जहाँ पर उनका ख्याल है कि प्रोसिक्यूशन नहीं है, क्लियरली प्रोसिक्यूशन है, जब लेकर जा रहे होंगे तो फिर कारकुनान के जज्बात को तो आप नहीं रोक सकते। सर मगर प्रोसिक्यूशन क्यों लग रही है जब आपने देखा कि नैब अदालतों के तो दायरा इख्तियार में भी नहीं है बेल्स देना, फिर भी वो बेल दे रही है, तो प्रोसिक्यूशन कैसी? आप पे तो हौला हाथ रखा हुआ है लीडरशिप के ऊपर। सर ऐसा नहीं है, मैं थोड़ा सा क्योंकि चॉइस साहब ऑब्वियसली इज मच सीनियर टू अस, जो उनकी राय है उसी को आप भी फौकियत दीजिएगा, लेकिन मैं थोड़ा सा बैक टू डिफर हेयर के शायद गालबन ये प्रिक्योरमेंट ऑफ अटेंडेंस का जो लॉ है वो नैब का भी
اس میں شاید جب ایک بیلیبل وارنٹس یا نان بیلیبل وارنٹس کی صورت میں اریسٹ کر کے ان کو کورٹ میں پہنچا دیا گیا تو کورٹ میں پہنچنے کی ان کی اپنی مرضی تو تھی نہیں. اب کورٹ میں پہنچایا تو ان نیب اتھارٹیز نے پہنچایا جو ان کو اریسٹ کر کے وہاں پر لے گئے. اینڈ ہی از نو مور ریکوائرڈ فار اینی فردر انویسٹیگیشن. تو اب نیب کا لا کیا اس جو ٹرائل جج ہے وہ no more required for any further investigation. Obviously that has to be decided by the high court. نہیں چوئی صاحب گزارش وہ اپروچ کریں گے, not the NAB court جس کے پاس اختیار نہیں ہے. ملک صاحب وہ فیصلہ نہیں کر سکتے کہ no more required. یہی کیس آرٹیکل 199 میں ہائی کورٹ میں جاتا, ہائی کورٹ کے فیصلہ اور کہتے ہیں کہ جی نہیں no more required, اور پھر یہ ہے کہ ان کے بیونڈ ہز کنٹرول تھی یہ ساری سچویشن جو پہلے نہیں آتی. تھوڑی سی اجازت کیونکہ ڈیو پروسیس آف لا کو اوائڈ کیا نہیں, مجھے تھوڑی سی سر اجازت, یہ نان بیلیبل نہیں مجھے تھوڑی سی اجازت دے دیں گے. میں شاید یہی کہنا چاہ رہا ہوں کہ جب آپ نے ان کی پریکیورمنٹ آف اٹینڈنس میں کچھ لوگوں سے تو آپ جیسے CRPC کہ سیکشن 91 میں بانڈز لے کے ان کو چھوڑ دیتے ہیں, تو اب یہ تو پریکیورمنٹ آف اٹینڈنس کے ان کے سمنز بھی ان کو ان کی اٹینڈنس لینے کے لیے تھے, پھر بیلیبل وارنٹس بھی اسی پرپز کے لیے تھے, نان بیلیبل بھی اسی پرپز کے لیے تھے. اور جب نیب اتھارٹیز ان کو اریسٹ کر کے وہاں پر لے گئیں, یا تو وہ ان کو ڈیمانڈ کرتے کسی اور سیکشن کے تحت جس میں نیب اتھارٹیز کہتی ہیں کہ ابھی ڈیورنگ دا انویسٹیگیشن ہی واز ریکوائرڈ, اور وہ پیش نہ ہوتے, اور پھر انویسٹیگیشن کی سٹیج پر ان کو ضرور جانا پڑتا انڈر آرٹیکل 199 اور بیل لیتے. قانون تو بہرحال قانون ہے نا. چودھری صاحب بہتر فیکٹ ریمینز کہ ہر معذرت کے ساتھ کورٹ کے پاس جو اختیار نہ ہو اندر اینی سرکمسٹانس, کورٹ اپنا اختیار اس سے تجاوز نہیں کر سکتی. یہ صرف ہمیں نظر آ رہا ہے کہ یہ جو سر اگر اجازت دیں عارف الوی صاحب مجھے ایک بات بتائیے گا, کیونکہ دونوں آرگیومنٹس اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک تو عدالتوں نے بھی ہولا ہاتھ رکھا ہوا ہے کیونکہ شریف خاندان ہے, بقول چودھری صاحب نے لاٹ آف ادر پیپل, یہ دباؤ ڈالا جا رہا ہے ریٹرک اور اینٹی انسٹیٹیوشنل کامنٹس کے تھرو اداروں کے اوپر, جو چودھری صاحب کو لگتا ہے کہ اب اثر بھی ہو رہا ہے جج صاحبان پہ بیلز دے رہے ہیں اور جو ان کے دائرے اختیار میں نہیں ہیں. اینڈ دوسری سائڈ کے اوپر بہت سے لوگوں کا یہ بھی مانے جس طرح کہ آپ کہ اگر احتساب میں رکاوٹیں ڈالی گئیں تو پھر ہم ایک دفعہ پھر خان صاحب کہتے ہیں کہ سڑکوں کا رخ کریں گے. سو پیمانہ کیا ہے, کس طرح جانچیں گے آپ؟ دیکھیے چوائسز یہ ہیں, جب یہ پیناما کیس ہوا تو ہمارا آرگومنٹ یہ تھا کہ جو معیار عام آدمی کے عام چوروں کے اوپر لگا ہوا ہے وہی معیار سب پر لگنا چاہیے. مثال کے طور پر جس پر بھی ایلیگیشن ہو, ملزم پر تو وہی معیار لگے نا پہلے. اچھا, جب سپریم کورٹ نے فیصلہ کر دیا اس بات کے اوپر کہ بہت سارے ایشوز ہیں, اس کے بعد نیب کا کیس ہے, تو نیب کا جو طریقہ کار ہے اس سے جب بھی ہٹیں گے تو پبلک پھر وہی دیکھے گی کہ اشرافیہ کے لیے قانون الگ, اور پھر اشرافیہ اس معنی کر کے کہ گورنمنٹ میں ہے PMLN تو اپنے قانون کو بھی بدلنے کی پوری کوشش کر رہی ہے. پھر الزامات جو لگ رہا ہے یہ صرف لوکلی نہیں لگا رہی, میں تو کہہ رہا ہوں کہ انٹرنیشنل فورمز کے اندر, میں USIP میں گیا تھا, وہاں پر رابن رافائل اور بہت سارے لوگ میرے بات سننے آئے, اور ان کا امپریشن یہ ہے کہ انٹرنیشنل فورمز کے اندر بھی یہ فورن منسٹر بھی جا کر یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ سارا معاملہ ہمارے خلاف سازش ہے, جوڈیشری اور فوج کی ہمارے خلاف سازش ہے, اور لہٰذا ہمارے ہاں کرپشن کا ایشو نہیں ہے. اور یہی پریشر یہاں کوشش کرتے ہیں. میں نے تو ایکچولی ابھی شروع میں ہی پوچھا پہلے ہاف کے اندر بھی ملک صاحب کو کہ جو آج وزیر اعظم نے بھی کہا ہے, پہلے شہباز شریف نے بھی کہا تھا کہ اب اینٹا ادارے اور اداروں کے خلاف جو بیان بازی اب گریز کریں نون لیگی کا رہنما, کیا وہ مریم بی بی پہ اصول لاگو ہوتا ہے کہ نہیں؟ کیونکہ آج شی واز ویری ڈائریکٹ اور کافی اگریسو دکھائی دی اینٹا سٹنگ ججز کے خلاف کہ پارٹیزن ہیں, ان نے دھجیاں اڑا دی ہیں اور تماشا بنا دیا قانون انصاف اور آئین کا, اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. ان کا احتساب بھی ہونا چاہیے. گو کے سوال تو اٹھتا ہے کہ کس نے کرنا ہے, قانون سازی آپ نے کرنی تھی, آپ کر سکتے تھے پچھلے 4 سال میں نہیں, اور پھر جو VIP ٹرائل کیا جائے نا تو this smells very bad. اچھا, میں ایک مثال دے رہا ہوں. مثال کے طور پر پہلے تو یہ کوشش کی گئی کہ عمران خان کا مقدمہ اور برابر ہے, کہاں 300 ارب روپے کی کرپشن کا الزام ہے اور کہاں 60 لاکھ روپے جو عمران خان باہر سے لے کر آیا ہے اپنی کمائی کے. اس کے اندر یہ بات ہو کہ جی یہ 5 روپے غائب ہیں, بھی 5 روپے نہیں آئے, یہ 50 روپے نہیں آئے, اس کو برابر کرنے کی کوشش کی. اب جناب ان معاملات کے اندر بھی یہی کوشش کی جا رہی ہے کہ قانون کے اعتبار سے پورا پریشر جوڈیشری پر اور فوج پر ڈالا جائے, کہہ کر الزام لگا کر مارٹر بننے کی کوشش کی جائے, اور پریشر ڈال کر یا اپنی حکومت کو استعمال کر کر VIP ٹرائل کرایا جائے. This is not possible. اچھا, مجھے میں ایک آپ کو کوانٹم بتاتا ہوں. 300 ارب روپے کا الزام ہے تقریباً, ساری پراپرٹیز کو آپ حساب لگا لیں تو 300 ارب روپے کا comes down to 1500 روپیز پر پرسن پر بچہ پر عورت, پاکستان کا, سارے پاکستان میں. اچھا, وہ کوانٹم کا آپ حساب لگائیے. میں کہتا ہوں پاکستان کے سارے چوروں, سارے جیلوں کو کھول دیں, کیونکہ سب کو ملا کر 300 ارب نہیں ہوں گے.
100 अरब भी नहीं होंगे, सारे जेलों को खोलें अगर इस मामले को इस तरह से मगर मुझे बताइए फेयरली हैंडल करने मगर एक बात बताइए, क्योंकि आज भी मरियम साहिबा ने कहा कि भाई मुझे पता है मुझे किस बात की सजा मिल रही है कि मैं नवाज शरीफ की बेटी हूँ, उनकी साहबजादी हूँ, मुझे उसकी सजा मिल रही है। और फिर अभी मलिक साहब ने कहा कि कोई केस है नहीं लेकिन केस बनाया जा रहा है। आप ये बताइए, मरियम इज द स्टार्ट ऑफ द होल थिंग। मरियम ने कहा जी हमारे पास तो पाकिस्तान में भी कोई प्रॉपर्टी नहीं है, बाहर की बात तो छोड़ें, मेरे पास तो हमारे पास तो हमारे खानदान के पास एक रेफरेंस उनके ऊपर है प्रॉपर्टीज के हवाले से, उन पे केस क्या है, कौन समझा सकता है? मैं आपको ये कह रहा हूं कि जो आदमी अगर झूठ बोलते पकड़ा जाए तो कहते हैं कि बहुत सारा झूठ बोला होगा। आप कह रही हैं मरियम की मासूमियत, मैं कहता हूं आई रिस्पेक्ट हर एज अ वुमन, मगर जब वो उसी अखाड़े के अंदर बैठकर ये बात करें कि जी हमारे पास तो एक भी प्रॉपर्टी नहीं है, ये कितनी सारी प्रॉपर्टी दिखा रहे हैं, और फिर आज वो कहेंगे कि हमारे पर किस बात का मुकदमा। मगर तहरीक-ए-इंसाफ ने, आरिफ अलवी साहब, तहरीक-ए-इंसाफ ये साबित नहीं कर सकी अदालत के अंदर कि वो डिपेंडेंट हैं अपने अब्बा पे। देखिए उनकी डिपेंडेंसी आप साबित नहीं कर सके, कोई सबूत नहीं ला सके, ओके? बट उनकी जो बेनिफिशियल इंटरेस्ट है या बेनिफिशियल ओनरशिप के ऊपर अभी भी सवालिया निशान है, जो मैं अंडरस्टैंड करती हूँ, करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग। रेफरेंस इस बात का है ना, ये 4 अपार्टमेंट्स जो एवन फील्ड में, उनकी बेनिफिशियल ओनर या उनका इंटरेस्ट क्या है, बेनिफिशियल इंटरेस्ट। और ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड्स का जो खत है जिसके अंदर उन्होंने पूछा और यहाँ से मोसाक फोंसेका से जवाब दिया कि शी इज द बेनिफिशियल ओनर। यही केस है, क्या चाहिए? यही केस है। ये भी केस है, जाहिर है। वो कहती हैं कि जब सजा दे दी है हमें, यानी कि डिस्क्वालीफाई कर दिया है, तो फिर ये ट्रायल क्यों? Do you think I know her personally, I think she's very intelligent, so I would give her more credit. I would give her more credit कि उनको पता है फर्क है। एक ओहदे से हटाया है, पनिशमेंट और सजा तो अभी ट्रायल अगर कन्विक्ट हो गए तो मिलेगी। ओहदे से हटाना और डिस्क्वालीफाई करना, ओहदे से हटाना है, that's not a punishment. ओके, ठीक है ना? अच्छा, अभी तो इस बात का होगा ये पैसा कहाँ से गया, किसका गया, कैसे वापस आएगा, कैसे अवाम के हाथों में आएगा, दैट्स द प्राइमरी इशू। और मरियम नवाज के हवाले से जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया कि शुरुआत उन्हीं की गुफ्तगू से हुई है, और जो चीज़ें जब छुपाई गई, जब छुपाया जाता है तो नीचे बहुत कुछ होता है, सिर्फ ऊपर सतही तौर पर जो दिखाया गया वो नहीं होता, इट इज़ मच बियॉन्ड दैट। लिहाजा इसको ये भी पॉलिटिसाइज करने की कोशिश कर रही हैं। भाई एक कागज़ तो ले आओ यार, आप इमरान खान के पीछे पड़े बनी गाला के इशू के ऊपर, एक कागज़ आ गया है, वहां कतरी खत आ रहा है, वहां कुछ आ रहा है, वहां कुछ आ रहा है। 1 लाख पाउंड तो अभी भी आप लोग भी साबित नहीं, वो भी आ गया है, एवरीथिंग इज देयर। अब क्या रह गया? मगर सवाल जो खान साहब को, अहमद खान साहब बहुत साफ स्पोकन है, मुझे अच्छा लगा, बड़े तहम्मुल के साथ बात करते हैं, और इस तरह की मुश्किल प्रपोजिशन को इस तरह करना बड़ी काबिल इस्ताइश बात है। यही बात जो आज मरियम नवाज ने की है, और इससे पहले भी मरियम नवाज कर रही हैं, अगर अल्लाह दिता वल्द गुलाम मोहम्मद कौम तेली सकना चीचों की मलियाँ, वो जाके कोर्ट को कहे कि देखें जज साहब, ये कत्ल का मुकदमा जो आप मेरे खिलाफ चला रहे हैं, या चोरी का मुकदमा, इनफैक्ट आप ही इसमें मुद्दई हैं, आप मुलव्वस हैं, और मुझे मालूम है कि आपने क्या फैसला करना है, आपने फैसला ऑलरेडी कर रखा है। जज साहब आप क्या बात करते हैं, मुझे ये बताएं कि क्या उसके बाद उसको घर जाने दिया जाएगा? So you think कि जज साहबान को एक्शन लेना चाहिए? जज साहबान को एक्शन लेना चाहिए, सुप्रीम कोर्ट के जजेस को, सुप्रीम कोर्ट के जजेस को कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लगानी चाहिए। मॉनिटरिंग जज है, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट है डायरेक्ट। और खास तौर पे मैं आपको एक अर्ज करूं, नैब कोर्ट जो है, नैब कोर्ट के साथ आपने ये जो ऊपर मॉनिटरिंग जज है, हाँ, उसको लेना चाहिए, उन्हें नोटिस लेना चाहिए। किस चीज के लिए है कि अगर यही हालत रही तो मैं ये समझता हूँ कि ना कोई गवाह गवाही देगा और ना कोई जज इनके खिलाफ फैसला करेगा। उसकी वजह यह है कि ये एक मजाक की बात है कि सिटिंग प्राइम मिनिस्टर और सिटिंग इंटीरियर मिनिस्टर धमकियां दे रहे हैं और कह रहे हो कि हमें मालूम है, और वो आके सारे के सारे पेश हो रहे हैं कोर्ट के अंदर। फाइनेंस मिनिस्टर पे फर्द जुर्म आयद हो गई है, कोई माई का लाल किसी इदारे में होगा जो आके गवाह बन सके। गवाही देना कौन गवाही देगा? फाइनेंस मिनिस्टर के हवाले से एक बार आपको बात और बता दूं, आपने अखबार में पढ़ा ना कि ये वर्ल्ड बैंक के और IMF के जो भी उनके डायरेक्टर्स मिलना नहीं चाह रहे, उनके डायरेक्टर्स मिलना नहीं चाह रहे। अब हमने अपनी खबर में शो में खबर फोड़ी थी सर, बाद में रिपोर्ट हुई। तो लिहाजा मैं आपसे ये अर्ज कर रहा हूँ कि देखो पाकिस्तान का कितना नुकसान है। मैं तो कहता हूँ इनको इसहाक डार साहब को भी इस्तीफा दे देना चाहिए। एक दूसरे मॉनिटरिंग जज
जज तो लगा इसलिए था, JIT के ऊपर जो जज लगा था वो भी इसलिए लगा था कि भाई तुम काम अपना सही कर लो, काम वक्त पर कर लो। ये मॉनिटरिंग जज को देखना चाहिए कि यार ये किस तरह से इनको बेल मिल रही है, किस तरह से इनका ये VIP ट्रीटमेंट हो रहा है, ट्रायल हो रहा है, इस तरह से तो नहीं होना चाहिए ना, वरना बाकी सारे मुल्जमान के साथ। अच्छा, मुझे बात बताइएगा मलिक साहब, प्लीज फील फ्री टू रिस्पॉन्ड, और ये भी साहब बताइएगा कि जब आपकी क़यादत कहती है कि हम ये निज़ाम अदल को टेस्ट करने आए हैं, तो ये क्या पैगाम जाता है सर पूरे मुल्क के लिए? जो आए रोज ये निज़ाम चल तो रहा है, अच्छा चल रहा है, बुरा चल रहा है, बहरहाल चल रहा है, इसमें कन्विक्शंस भी हो रही हैं, इसमें छोटे मोटे चोर जो हैं जेल भी जा रहे हैं, चल तो रहा है ना सर? तो जब इस मुल्क की अशराफिया कहे कि हम इसको टेस्ट करने के लिए वापस आए हैं, व्हाट डज इट से सर? अच्छा देखिए मेहर, इसमें जो अभी आरिफ चौधरी साहब और आरिफ अलवी साहब दोनों ऑब्वियसली कैरी सर्टन वेट इन देयर आर्गूमेंट जो भी कह रहे हैं, लेकिन बार सूरत हम ये कहने में हक बजाने में कि अगर आप ये मुमासलत तलाश करना चाहते हैं कि अल्लाह दित्ता का केस और मियाँ नवाज शरीफ का केस, और अगर वो ये कहेंगे और ये कहेंगे तो ठीक है, आप अल्लाह दित्ता के साथ भी केसेस ऑफ फर्स्ट इंप्रेशन बनाएंगे तो वो यही कहेगा। और अगर आप वो पिछली जितनी जुरिस्डिक्शंस, जितने प्रेसिडेंट्स आपके पास अवेलेबल हैं, जितने आपके सेटल्ड लॉज हैं, उन सबको यकसर एक तरफ रख के एक बिल्कुल नए नज़ायर जिनकी पहले कोई उनकी मिसाल नहीं मिलती। सो पीपल्स पार्टी इतनी दिहाइयों में सही बोलती आई है कि ये अदलिया उनके खिलाफ है और प्रो नवाज लीग है। मैं थोड़ा आपको जॉक करा दूं, थोड़ी मेमोरी आपकी जॉक करा दूं, क्या इनको कैंगरू कोर्ट्स मैंने कहा था? ये तो कोई ऐसी नई बात नहीं है। जब पॉलिटिकल फॉल बैक होगा, इमरान खान साहब कौन सा किसी कोर्ट के समन्स को केयर कर रहे हैं? तो ये तो एक अमूमी रवैया है जो किसी के अंदर से किसी इंसान की अप्रोच टूवर्ड्स द लॉ और द कोर्ट्स दिखाता है। अगर उनको एक समन है, गलत है, सही है, कोर्ट के पास जाएं तो सही। और अगर कैंगरू कोर्ट्स, जब मोहतरमा बेनज़ीर शहीद के ऊपर केसेस बने तो वो कैंगरू कोर्ट्स कह जाएं। अगर आज देखें कुछ चीज़ों को उसी सिमत में रखें जैसा है, हमने इतनी ज़्यादा पोलराइजेशन कर दी है। ट्रस्ट मी, मैं खुद एक अदालत। सर आपको लग रहा है जिस अदलिया को आप लोगों ने बहाल कराया आज वो कैंगरू कोर्ट बन चुकी है? मैं ये कह रहा हूँ कि जब आपके केसेस के पॉलिटिकल फॉलोआउट्स होते हैं तो उनके साथ फिर एक पॉलिटिकल डिबेट खुलती है। उसमें जो विक्टिम होते हैं पॉलिटिकल डिबेट को किस हद तक जाना चाहिए इज माय क्वेश्चन टुडे। हम यही कह रहे थे कि ये मुझे इजाजत खत्म कर दिए गए, यानी एक टाइम बार्ड केस मुझे इजाजत कितने सालों के बाद उसमें सारे के सारे जो थे बाला था। मलिक साहब जवाब जी। देखिए, I can't win an argument with you. Obviously you carry such a एक एक्सपीरियंस आपके साथ है, आप हर बात पर एक अदालत की दलील देकर बात कर सकते हैं, लेकिन हम तो एक बुनियादी बात कर रहे हैं। देखें, जहाँ तक ये ताल्लुक है इस बात का कि मियाँ नवाज शरीफ को पहले जो एक टाइम बार्ड केसेस थे फिर रिव्यू से हट के रिविजिट में दिया गया, तो सर वो कोर्ट्स भी तो इफ्तिखार चौधरी की रजीम, हम तो उस वक्त पर भी उस पर शाकी थे कि ये केसेस ऑफ फर्स्ट इंप्रेशन बन रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट शुड बी गार्डियन ऑफ सुप्रीम कोर्ट ने इंटरप्रेट करना है कॉन्स्टिट्यूशन को। मैंने तो वो पूरी किताब उठाई कि 184(3) जो फ्रेमर्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन थे इन कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, उनका मुद्दा क्या था, मतमे नजर क्या था इसको 184(3) को बीच में। सर अगर मुझे इजाजत दें, आप मलिक साहब में एक वक्फा लूंगी, मगर अगर आप इजाजत दें, आप बिकॉज आप पढ़े लिखे हैं, आप समझ सकेंगे मेरा इशू। नैब चेयरमैन की तकर्री के हवाले से भी जो डिबेट छिड़ी है ना सर, मैं ये पूरे दिल से मानती हूँ कि 84 कर दें एक मुशावरत का पूरा सिलसिला, या आप कानून तब्दील भी कर दें, वो हल नहीं है। हल मसला है कि ये सिस्टम कितना मजबूत, मुतहर्रिक और क्रेडिबल है, आप और आपकी सिलेक्शन ऑफ बेहतरीन बंदा कौन है, और फिर सिस्टम और नैब के अपना इदारा जो है, इंस्टीट्यूशन जो है, वो कितना ऑटोनमस है, कितना इंडिपेंडेंट है। ऑफ कोर्स पहले से ही दैट्स व्हाट मैटर्स। एक वक्फा ले लूँ सर, उसके बाद इस पर भी बात करेंगे, बिकॉज जब आप अच्छा वक्फा नहीं लेना सर, बिकॉज मलिक साहब जब हम लोग ये बात करते हैं और आज गिला शिकवा भी हो रहा है नैब के चेयरमैन, इट्स ऑल इंटरलिंक्ड। प्रॉब्लम इज ऑल्सो सर, हमारे पास बहुत से मुख्तलिफ इस तरह की दुनिया के अंदर मिसालें मौजूद हैं। आपके पास साउथ सुडान की भी है, आपके पास म्यांमार और इस तरह के ममालिक भी हैं जिनका बड़ा तवील और एक बड़ा इन डेप्थ थरो प्रोसेस है नैब के चेयरमैन की या किसी एंटी करप्शन इंस्टीट्यूशन के चेयरमैन की सिलेक्शन के हवाले से। लेकिन ये सबसे करप्ट तरीन नेशंस भी हैं। उसके बाद आपके पास हांगकांग और सिंगापुर की भी मिसालें भी हैं सर, जिधर एक बंदा चूज करता है प्रेसिडेंट और लगता है कि बड़ा डिक्टेटोरियल है, मगर दे बेहतरीन उनका एक निज़ाम चल रहा है, लो है करप्शन के इंडेक्स के अंदर, क्योंकि अगेन उनका सिस्टम मजबूत है, सिस्टम के अंदर चेक्स एंड बैलेंसेस बहुत हैं। आज आप रो रहे हैं सर इसी पैनामा के पूरे ट्रायल की वजह से। आपने सिस्टम को मजबूत करने के लिए तो एक कौड़ी का काम नहीं किया माजरत के साथ सर। नहीं देखिए मेहर, ये बदकिस्मती रही है कि एहतसाब को हमेशा हुकूमतों को गिराने के मकसद के लिए इस्तेमाल किया जाता रहे।
اگر کبھی بھی کوئی آپ کو کون گھرا رہا تھا آج؟ نہیں دیکھیں گزارش انہوں نے خود استعمال کیا. میری گزارش سنیں دیکھیں غدار کون، اس میں سہیل بڑائچ کی کتاب ہے، اس کا خود دیکھ لیں. یہ عارف الوی صاحب، یہ ہم لوگ یہ بھی دکھا رہے ہیں ابھی ٹیلی ویژن کے اوپر، یہ آپ بھی دیکھیں ملک صاحب، یہ نا مسئلہ یہ ہے سر کہ یہ آپ کی سابق ایک پرائم منسٹر ہے جس کو 5 سال کی جیل ہو گئی ہے، اور یقین مانیں ان کی جو فیملی تھی یہ بھی ایک پولیٹیکل ڈائناسٹی تھی جو ہر الیکشن جیتتی آئی ہے 2001 سے، اینڈ ملٹری ایلیٹ بھی ان کو ہیٹ کرتی تھی، جس طرح شریف خاندان بھی کہہ رہے ہیں ان کو ملٹری ایلیٹ ہیٹ کرتی ہے، ادھر کے اشارے دے رہے ہیں. ان کا بلینئر جو ایک بھائی تھا وہ بھی سیلف امپوز ایگزائل میں رہا ہے 2008 آنورڈ سے، ان کو پکڑ لیا گیا ہے، جیل کر دی گئی ہے. ساؤتھ کورین کے سابق صدر جو ہیں ان کو بھی کر دیا گیا ہے جیل. سابق پریزیڈنٹ جو برازیل کے ان کو بھی 10 سال کا سینٹنس کر دیا گیا ہے. تو ادھر ہی ہمیں لگتا ہے کہ کسی کو اگر ہم ہاتھ لگا لیں تو ہم، اگر آپ اجازت دیں عارف الوی صاحب، یہ کون سی لغت اور ڈکشنری ہے کہ جب سیاستدانوں پہ پہلی دفعہ ہاتھ ڈلے تو وہ کہتے ہیں کہ جمہوریت کو خطرہ ہے، کسی فوجی پہ ڈل جائے تو وہ یا کوئی احتساب کی بات آ جائے تو وہ کہتا ہے کہ جی یہ قومی سلامتی کو خطرہ ہے. یہ وہ سپن ہے جو دینے کی کوشش کی جا رہی ہے تاکہ اپنا پولیٹیکل فیوچر بچانے کی کوشش کر لیں. مگر آپ یہ دیکھ لیجئے کہ یہ جمہوریت جب آپ کرپٹ لوگوں کو پکڑتے ہیں یا ان کو الزام لگاتے ہیں یا ان سے کہتے ہیں کہ ثابت کرو کہ تمہارے پاس مال و جائیداد کہاں سے آئی، اور دنیا کے فائنینشیل کرائمز کا اصول اب بدل چکا ہے. اصول یہ ہے کہ یو آر گلٹی انٹل یو پروو یور سیلف کہ یہ میرے جائز آمدنی ہے فائنینشیل کرائمز کے اندر. باقی کرائمز کے اندر تو یہ یو آر انوسنٹ انٹل پروون گلٹی، اور وہاں پروزیکیوشن جو ہوتی ہے اسٹیٹ کی وہ لگی رہتی ہے کہ نہیں صاحب اس نے جرم کیا، اس نے جرم کیا، اس نے جرم کیا. فائنینشیل کرائمز میں تھرو آؤٹ دا ورلڈ اب یہ چیز آ گئی ہے کہ جی یو ہیو ٹو پروو کہ تمہارے پاس یہ کیسا ہے. سپن کا آپ ذکر کر رہے ہیں، میں یہ کہہ رہا ہوں یہ نیب کا نیا چیئرمین جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال صاحب اس سپن کو ختم کر سکتے ہیں اس ملک کے اندر؟ مجھے ان کے متعلق یہ نہیں معلوم کہ کر سکتے ہیں نہیں کر سکتے، مگر ان کے اوپر ذمہ داری بڑی ہے. یہ سلیکشن پروسیس کے اوپر میں نے امینڈمنٹ موو کیا تھا جس کی بنیاد پر کمیٹی کی طرف معاملہ گیا. میں نے یہ امینڈمنٹ موو کیا تھا کہ سلیکشن نیب کا چیئرمین یا تو سپریم کورٹ کی طرف جائے یا اس کا سلیکشن پروسیس نیسیسریلی اچھی طرح سے ہو. اب فی الحال کیا ہوا؟ فی الحال یہ ہوا کہ جی آپ نام دے دیں، آپ نام دے دیں، آپ نام دے دیں. اچھا نام دے دیے، پھر خورشید شاہ صاحب نے یہ کہا کہ جی 4 ملاقاتیں ہو چکی ہیں، فیصلہ نہیں ہوا. پھر اچانک ٹیلی فون پر فیصلہ ہو گیا. اچھا یار اگر آپ ایک بندے کو سلیکٹ کر رہے تھے تو پھر کنسلٹ کر لیتے. کنسلٹیشن میں کتنی دیر لگتی ہے کہ بھئی یہ نام فائنلائز ہو رہا ہے نا، گیو یور اوپینین آن دیٹ. آپ نے آج مشاورتی اجلاس بھی کیا ہے پی ٹی آئی کا، پھر بھی آپ لوگوں کو نہیں پتا آپ کو قبول ہے یا نہیں قبول، تو آپ سے پوچھ لیتے تو آپ کیا کہتے ہیں؟ آپ کیا کہتے ہیں کہ نہیں قبول؟ نہیں پوچھا تو جاتا ہے. اگر پوچھتے میں ہائپوتھیٹیکل بات نہیں کر سکتا کہ ان کے اوپر قبول کرتے یا نہیں کرتے، مگر پوچھا جاتا تو ہم ان کے پورے شجرے کے اعتبار سے دیکھتے کہ کیا ہوا. آج آپ نے نہیں دیکھا اپنے اجلاس کے اندر؟ اب ہم نے یہ کہا ہے، اب ہمارا سٹیٹمنٹ یہ ہے کہ بھئی یہ لگ گئے، ویلکم، اور ان کو پروف کرنا پڑے گا اور بڑی جلدی پروف ہو جائے گا. کیونکہ بڑے بڑے کیسز آ رہے ہیں سامنے ہیں، بڑے بڑے کیسز، حدیبیہ کا آ رہا ہے، بہت سارے کیسز آ رہے ہیں، پتہ چل جائے گا کہ کیا کرنا ہے ان کو. تو وی ول گیو ہم ٹائم انشاءاللہ. سو نیب کی انسٹیٹیوشنل کریڈیبلٹی تو داؤ پہ ہے، اور یہ کہہ رہے ہیں عارف الوی صاحب کریڈیبلٹی داؤ پر نہیں ہے. کریڈیبلٹی سپریم کورٹ نے کہا کہ نیب کا دفن ہو چکا ہے. تو اب مجھے بتائیں کہ جاوید اقبال صاحب کس طرح ایک مردے ادارے کے اندر جان ڈال سکتے ہیں، ریوائیو کیسے کریں آپ کے نزدیک، اور یہ کیسا انتخاب ہے؟ میں آپ کو ایک عرض کروں کہ ضمیر جعفری صاحب نے ساری کیفیت کے بارے میں یہ کہا تھا کہ رہنما کرتے رہے ذکر جہیز، لڑکیاں بیاہی گئیں بر کے بغیر. یہاں یہ نیب، اور جس مقصد کے لیے یہ نیب کا ادارہ بنایا گیا تھا، آپ کو یاد ہوگا کہ بیسیکلی وائٹ کالر کرائم جو تھا، ایف آئی اے اور اینٹی کرپشن دونوں کے دونوں فیل ہو چکے تھے، اور اس کے بعد کچھ سخت قسم کا ایسا سسٹم لانے کی ضرورت تھی کہ باقاعدہ جو نئے میکینکس کو سمجھ سکے، نئی ڈائنامکس جو کرمنل جسٹس سسٹم اور پلس کرمنالوجی میں جو نئی نئی چیزیں آ رہی ہیں انہیں وہ سمجھنے والا ہوتا. یہاں میں آپ سٹیٹس کو کا سسٹم آپ لا رہے ہیں. یہ سر جب تک پولیٹیکل اور آپریشنل اٹانومی نہیں ہوگی نیب کی، آپ نے جتنے اور قوانین چینج کرنے آپ کر لیں. ہم تو ویسے ہی ماہر ہیں قانون بنانے میں. سب سے سخت منی لانڈرنگ کا قانون اس ملک میں ہے پاکستان کا. طریقہ کار یہ ہونا چاہیے کہ جو آپ اتنی بڑی پوسٹ دینا چاہتے ہیں لوگوں کے اوپر، اس کے لیے ایک پروسیس ہے کہ جب آپ نام دیتے ہیں تو اس کے بعد صرف انہی سے مشاورت نہیں، پورے قوم کو بتایا جائے کہ یہ لوگ ہیں، ان کو ہم لانا چاہتے ہیں، ان کے بارے میں جو انفارمیشن ہو آپ دیں.
جس طرح تھامس کلیرنس کے بارے میں ہوئی تھی نا انویسٹیگیشن اور انیٹا ہل آئی تھی، اسی طرح ایسے تمام لوگوں کو موقع دیا جائے، تمام اداروں کو اور انفرادی سطح پہ، تاکہ ہر شخص کے کردار کے بارے میں پتہ چل سکے، اور جس کو آپ اتنے بڑے منصب پر میرا جاوید اقبال صاحب کا انتخاب آپ راضی ہیں؟ آپ کو لگتا ہے اچھا ہے سر، یا کوئی بیک ڈور؟ جس طرح کے نام دیے جا رہے تھے ان میں سے تو جاوید اقبال کا نام بہت اچھا ہے، ہاں، لیکن یہ جاوید اقبال صاحب سٹیٹس کو کے بندے ہیں۔ اچھا، میں یعنی مطلب کوئی اتنی بڑی توقع کرنا، یعنی انٹیگریٹی بھی ہے، کریڈیبلٹی بھی ہے، سب کچھ موجود ہے، لیکن اس کے باوجود ایک رواداری بھی ہے، اور یعنی مطلب اچھا مجھے تعجب کیوں ہوا ویسے ملک صاحب آپ سے پوچھتی ہوں سر، ذرا سا پچھلے اگر ہائی ریپیوٹ کے الحمدللہ بہت اچھی ریپیوٹیشن ہے، مگر سر ان کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ ان کو پتہ ہے کہ کس کے سامنے بولنا ہے، کدھر قدم پیچھے ہٹا دینے۔ آج تو خیر بی بی سی کا اس کے اوپر ایک آرٹیکل بھی چھپ گیا ہے، دکھائیے ذرا، میں اس کی شاید سرخی بھی پڑھ کے سناؤں۔ جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال جانتے ہیں کہاں ہاں کہنی ہے اور کہاں نہ کہنی ہے، اور یعنی یوزلی سر انٹیلیجنس اور اسٹیبلشمنٹ اور فوج کے سامنے زیادہ پنگا نہیں لیتے۔ پہلے بھی ہم اس کے اوپر رپورٹ بھی کر چکے ہیں کہ کہاں انہوں نے جب مدعو بھی کیا آپ کے فوج کے سربراہان کو، وہ نہیں آئے تو ہی ٹوک پیچھے ہٹ گئے، اور کدھر آئی بی کے اوپر بھی زور چلایا، پولیٹیشنز کے اوپر بھی چلایا، تو یہ ایک شاید بہت سے لوگوں کے نزدیک عقل مند ہوں گے۔ تو سر آپ نے پھر ایسی یہ پوزیشن یہ ہے کہ اس میں اتنا عقل مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے، یہ عقل مند کمپرومائزنگ عقل مندی ہے۔ بتائیے سر کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں مہر ابھی تک، اور وہ بھی ایک ایسے وقت میں جدھر آپ کو ویسے آپ دکھی ہیں کہ شاید اسٹیبلشمنٹ آپ سے اپنا نزلہ اتار رہی ہے آپ پہ۔ نہیں دیکھیں، میں تو آئی کین ہوپ فار گڈ کہ جی یہ آئیں اور ملک سے کرپشن ختم کرنے کے لیے اپنا رول پلے کریں، اور اس میں جو وہ ان کی ذمہ داری بنتی ہے وہ ادا کریں، لیکن اس کے ساتھ ایک بات ضروری ہے، ابھی اگر ان کے کریڈینشلز دیکھنے ہیں تو یہ سروڈ ایز سیشنز جج، یہ سروڈ ایز دا جج آف دا کوئٹہ ہائی کورٹ، اور پھر یہ سپریم سب سے نان کانٹروورشل ہے نا، تحریک انصاف بھی کچھ نہ کہہ سکی، مگر آج آپ کو سب سے نان کانٹروورشل شخصیت چاہیے تھی یا دبنگ شخصیت چاہیے جو ایسی کی تیسی کر دے، اصولوں پہ قائم ہو جائے، ڈٹ کے کھڑی ہو جائے؟ مہر یہ ان کی اپوائنٹمنٹ ہے، پتہ چلے گا یہ جب آگے چلیں گے اپنا کام پتہ چلے گا، یعنی کہ اور 4 سال گوا دیتے ہیں، ادھر ہونا کیا ہے سر، ادھر کون سا کوئی۔ میں بات کروں نا، دیکھیں جیسے بھی عارف علوی صاحب، کیونکہ انہوں نے بھی ذکر کیا کہ انہوں نے ایک نیشنل اسمبلی میں ایک امینڈمنٹ موو کی تھی جو اسی ضمن میں تھی شاید کہ نیب کے چیئرمین کی اپوائنٹمنٹ کا، تو میں بالکل یہ معاملہ جو ہے پٹیشن فائلڈ ہے، کانسٹیٹیوشنالٹی آف سلیکشن پروسیس از ان دی کورٹ، لیکن اس کے ساتھ ایک ٹیکسٹ بک کیس جو ہے اس پر بھی تھوڑی نظر رہنی چاہیے کہ کے پی میں ایک احتساب عدالت بنی، اور اس کے چیئرمین کی اپوائنٹمنٹ کے لیے کبھی تو ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو لیٹر لکھا گیا جس پر انہوں نے لکھ کے بھیجا کہ یہ جوڈیشری کا کام نہیں ہے، یہ ایگزیکٹو اور سیپریشن آف پاورز کی ایک پوری اس کے اوپر ایک پورا سسٹم موجود ہے کہ کس نے کیا کرنا ہے، تو یہ ججز آف دا ہائی کورٹ کا کام نہیں ہے۔ اچھا، پھر اس کے بعد اگر عارف علوی صاحب کی یہ امینڈمنٹ جو تھی وہ وہاں پر نیشنل اسمبلی میں انہوں نے موو کی ہوئی تھی، تو اسی بنیاد پر کیونکہ یہ تو ایک پولیٹیکل پارٹی کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، تو یا وہ پولیٹیکل پارٹی نے ان کی پرائیویٹ ممبر کے طور پہ اس کے اوپر اونرشپ لینی تھی، نہیں لی، تو پھر عارف علوی صاحب کو اس پہ خیال کرنا۔ بولیے سر، وقت کم ہے۔ اونرشپ لی، میری پارٹی کی طرف سے وہ امینڈمنٹ تھا، اونرشپ لی، اسی کے اوپر پھر اسپیکر صاحب نے یہ کہا کہ جی گورنمنٹ پورا ایک بل لانا چاہتی ہے تو ہم آپ کی امینڈمنٹ اس کے ساتھ کلب کرتے ہیں، اونرشپ پی ٹی آئی کی پوری لی، پی ٹی آئی نے پوری لی، مگر اب یہ جو پارلیمنٹری کانشنس ہے عارف صاحب، دیکھیں اب ہم تو آپ کے مطلب وی لرن فرام یو آل دا وے، جب یہ جو پارلیمنٹری کانشنس ہے جس نے پہلے یہ طریقہ کار طے کیا اور پھر اگر ایک پریکٹس کے ذریعے آپ کو پتا چلا کہ چیئرمین سر اب سابق جج صاحبان کو بناتے کیوں ہیں نیب کا چیئرمین؟ اینڈ وائی بیوروکریٹس، وائی جنرلز، وائی ججز، وائی؟ دیکھیں اب یہ تو اب جو آپ نے قانون کے اندر طریقہ کار، دیکھیں میں تو پہلے بھی ذکر کیا کہ پارلیمنٹری کانشنس کیریز اے ویٹ، اگر پہلے، اور بائی دا وے میرا وقت کم ہے، ایک اور بات سر، آپ یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ نیب کے آج کل میں پارلیمنٹری کانشنس سے پریشان ہوں۔ آپ پریشان ہیں؟ ہاں، کیونکہ الیکٹرل لاز کے اندر جس طرح سے چیزیں لائی گئی ہیں تو آئی ایم ناٹ شیور، اسی وجہ سے عمران خان صاحب نے کہا کہ معاملہ اب خطرناک ہو گیا، ٹو پروٹیکٹ 1% قوانین بنائے جا رہے ہیں، نئے قوانین اجتماعی دانش پہ سوالیہ نشان لگ چکا ہے اس ملک کی۔ عارف صاحب دیکھیں اس میں سر میں عرض کروں تو اس میں کچھ پولیٹیکل پارٹیز اگر چلیں، آپ یہ ایسے سمجھ رہے ہیں، آپ کے پوائنٹ آف ویو کا ہماری تو اس میں ایک بڑی ڈیٹیلڈ آرگومنٹ ہے، اتنا شاید آپ کے پروگرام میں وقت نہ ہو، لیکن پھر سر آپ کو اس پہ غور کرنے کی ضرورت ہے کہ اگر ان کیس کہ یہ لا ایسے پاس ہوا جس میں آپ کی پارلیمنٹری پارٹی کے ممبرز
اگر نہ بیچ میں پارٹیسپیٹ کرتے تو یہ پاس ہی نہ ہوتا. سر ایک فریکچرڈ اپوزیشن تھی, اس کا آپ نے فائدہ اٹھا لیا اور ایک ایسا قانون لے آئے جس میں اب اس ملک میں کوئی بھی کنوکٹڈ آدمی, کوئی بھی ڈاکو, کوئی بھی ٹیررسٹ پولیٹیکل پارٹی بنا سکتا ہے. پارلیمانی مینجمنٹ بہترین تھی نا آپ کی. مجھے صرف ایک اجازت دے دیں, صرف ایک بات کہنا کہ وہ رسالت کے اعتبار سے بھی اتنی جلدی میں, مجھے صرف ایک اجازت دے دیں, مجھے صرف ایک. دیکھیں گزارش یہ ہے کہ جب آپ پارلیمنٹری پارٹی کے کنڈکٹ کا دیکھ رہے ہیں تو پھر فریکچرڈ اپوزیشن اور پھر کمبائنڈ اپوزیشن اور پھر ایک امپریسو اپوزیشن, یہ بحث ختم ہو جاتی ہے. ہم تو پارلیمنٹری پارٹی کے بہت شکریہ سر, میرا وقت ختم ہو چکا ہے. صبر بھی ختم ہونا چاہیے سر, بہت کچھ ہونا چاہیے. اور یہ بھی ہے کہ آپ جتنا بھی تگڑا پیپر کے اوپر ایک پروسیس لے آئیں, کوئی فرق نہیں پڑتا جب تک آپ سسٹم کو مضبوط اور اس کے لوپ ہولز کو پلگ ان نہیں کریں گے. دس اپلائز آل اراؤنڈ. دیٹس اٹ فار ٹونائٹ. گڈ نائٹ. اللہ حافظ.